बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उदास चेहरा, सफ़ेद दाढ़ी, हाथ में लाठी, खाल में सिलवट, चाल में सुस्ती, बात में लर्जा, ये माशरे का वो कमज़ोर तबका है जिसे हम बूढ़ा कहते हैं। इंसानी ज़िंदगी कई मराहल से गुज़रते हुए बुढ़ापे को पहुँचती है। बुढ़ापा गोया इख्तिताम ज़िंदगी का परवाना है। इख्तितामी मराहिल हंसी खुशी पूरे हों तो इससे दिली तसल्ली भी होती है, रहन सहन में दुश्वारी भी नहीं। लेकिन आज जो सूरत हाल सुन रसीदा अफराद के साथ रवा रखी गई है, इससे उम्र रसीदा अफराद की परेशानी में और भी इजाफ़ा हो गया है। हालांकि वालिद ने बच्चे की परवरिश इस उम्मीद पर की थी कि वो बुढ़ापे में सहारा बनेगा, बजाय इसके कि ये लड़का बूढ़े बाप का सहारा देता कमर को भी तोड़ देता है। एक जानब माशरा की ये सूरत हाल है, दूसरी जानब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बूढ़ों के साथ, कमज़ोरों के साथ, ज़ईफ़ों के साथ बहुत ही ज़्यादा हुस्न सलूक का मुज़ाहरा किया। जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तालीमात के ज़रिए उम्र रसीदा अफराद की कदरदानी की तालीम दी, वहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल के ज़रिए कदरदानी का सबूत भी मुहैया फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सन रसीदा अफराद की अहमियत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला की अज़मत व बड़ाई का तकाज़ा ये है कि बूढ़े मुसलमान का इकराम किया जाए। एक मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के बाल इस्लाम की हालत में सफ़ेद हुए हों उसके लिए क़यामत के दिन नूर होगा। इन अहादीस से सन रसीदा अफराद की अहमियत का बाखूबी अंदाज़ा होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बूढ़ों का इकराम व एहतराम करने की तलकीन करते हुए फरमाया, छोटा बड़े को सलाम करे। बड़ों के इकराम व एहतराम की एक शक्ल सलाम भी है। बड़ों की उम्र, इनकी बुज़ुर्गी का लिहाज करते हुए छोटे ही बड़ों को सलाम किया करें, ताकि ये सलाम छोटों की जानब से बड़ों के इकराम का जज्बा भी ज़ाहिर करे और बड़ों के लिए भी दिल बस्तगी का सामान हो। कई मकामात पर बड़ों को बच्चों से इसी बात की शिकायत होती है कि बच्चे उन्हें सलाम नहीं करते। फितरी तौर पर बड़े इज़्ज़त के तालिब होते हैं, क्यों ना हम इनके इस तकाज़े का लिहाज करते हुए सलाम के ज़रिए इनके जी को खुश करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ों की अहमियत उजागर करते हुए फरमाया, तर्जुमा, बरकत तो तुम्हारे बड़ों के साथ है। कौन है जो बरकत का मतलाशी ना हो? कौन है जो बरकत का तलबगार ना हो? आज तो कई एक बेबरकती के शाकी हैं। ऐसे में बरकत के हसूल का आसान तरीका ये है कि बूढ़ों को अपने साथ रखा जाए, इनके अखराजात की कफ़ालत की जाए, इससे आमदनी में बरकत होगी। एक मौका पर बूढ़ों के अकराम के फ़ज़ाइल व फ़वाइद ज़िक्र करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस नौजवान ने किसी बूढ़े का इकराम इसकी उम्र की बुनियाद पर किया तो अल्लाह ताला उसके लिए बुढ़ापे में इकराम करने वाला शख्स मुकर्रर फरमाएगा। कौन है जो अपने बुढ़ापे को हंसी खुशी पूरा करना चाहता है? कौन है जो बुढ़ापे में खिदमत गुजारों से कतराता है? कौन है जो बुढ़ापे में आराम व सुकून नहीं चाहता? इन सब के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आसान नुस्खा अनायत फरमाया कि अपने बूढ़ों का इकराम करो, तुम्हें बुढ़ापे में खिदमतगार मिल जाएंगे। अलगर्ज मुख्तलिफ मकाम पर मुख्तलिफ अंदाज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बूढ़ों की अहमियत व अज़मत को वाज़िया किया और उम्मत को इन पर तवज्जो की तालीम दी। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीमाना अखलाक हैं कि उम्मत के हर कमज़ोर तबका पर बज़ाते ख़ुद भी रहम व करम का मामला किया, औरों को भी रहम व करम से पेश आने की तलकीन की। एक सन रसीदा
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں حاضر ہوئے آنے والے کے لیے لوگوں نے مجلس میں گنجائش نہ پیدا کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صورتحال کو دیکھ کر صحابہ کرام سے مخاطب ہو کر فرمایا، جو شخص چھوٹوں پر شفقت نہ کرے، بڑوں کی عزت نہ کرے، وہ ہم میں سے نہیں۔ یعنی ایک مسلمان میں جو صفات ہونی چاہیے، ان میں سے ایک بڑوں کا اکرام بھی ہے۔ اگر کوئی اس وصف سے متصف نہیں تو گویا وہ ایک اہم مسلمانی صفت سے محروم ہے۔ اگر کوئی اس اہم اسلامی صفت کا خواستگار ہے تو اسے بڑوں کے اکرام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ فتح مکہ کے بعد جو حیرت انگیز واقعات رونما ہوئے، انہیں میں ایک اہم واقعہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بوڑھے والد کا بھی پیش آیا۔ لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست حق پرست پر اسلام قبول کرنے کے لیے انہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں حاضر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے بڑھاپے کو دیکھتے ہوئے فرمایا، ان کو گھر ہی میں کیوں نہ چھوڑا، میں خود ان کے گھر پہنچ جاتا۔ واضح رہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ میں فاتح بن کر داخل ہو رہے ہیں۔ اس کے باوجود بڑوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ رحمانہ اور کریمانہ سلوک ہے۔ یہ عمر رسیدہ افراد کی عملی قدردانی ہے، جس کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ثبوت فراہم کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی تعظیم کرتے ہوئے یہ تصور نہ کیا کہ ابو قحافہ ایک طویل عرصہ تک کفر کی حالت میں رہے۔ اب کفر مغلوب ہوا تو وہ مسلمان ہو رہے ہیں۔ بعض دفعہ انسان سابقہ اختلاف کی وجہ سے کسی کی تعظیم و تکریم سے کتراتا ہے، حالانکہ ان میں سے ان لوگوں کے لیے اسوہ ہے کہ سن رسیدہ بہر صورت تعظیم کی جائے۔ ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر شکایت کرنے لگے کہ میں ظہر کی نماز میں فلاں شخص کی طویل قرت کی وجہ سے حاضر نہیں ہو سکتا۔ ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جس غضبناک کیفیت میں دیکھا، اس سے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام سے مخاطب ہو کر ارشاد فرمایا، نمازیوں میں نماز سے نفرت مت پیدا کرو، لہٰذا جو بھی شخص امامت کرے وہ ہلکی نماز پڑھایا کرے، کیونکہ اس میں کمزور بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، ضرورت مند بھی ہیں۔ ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے طویل قرات کی شکایت کی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر غصہ ہوتے ہوئے فرمایا، اے معاذ، کیا تم لوگوں کو فتنہ میں ڈالنے والے ہو؟ 3 دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کلمات کو دہرایا۔ غور و خوض کا مقام ہے کہ سن رسیدہ اور کمزور افراد کی رعایت کا سلسلہ نماز جیسے اہم فریضہ میں بھی جاری ہے۔ ان اقوال و احوال کا سرسری جائزہ لینے سے یہ بات بخوبی واضح ہو جاتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بوڑھوں کا ہر موقع پر لحاظ فرمایا۔ کسی بھی بوڑھے کا اکرام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانیت کی بنیاد پر کیا۔ رشتہ داری و تعلق سے بالاتر ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر سن رسیدہ کے اکرام کو ترجیح دی۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ انسانیت کے اس ستم رسیدہ طبقے کے ساتھ احترام و اکرام کا معاملہ کیا جائے، ان کے حقوق جان کر پورے کرنے کی کوشش کریں، کسی چیز کے ذریعہ بڑھاپے میں انہیں تکلیف نہ دیں، بعض دفعہ بوڑھوں سے ہونے والی خطاؤں سے نظر انداز کریں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص مٹی میں مل جائے۔ لوگوں نے پوچھا، کون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جو والدین میں سے کسی ایک یا دونوں کی ضعیف العمری کو پائے اور جنت میں داخل نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے والدین کی خدمت، ان کی دلجوئی اور حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں رہے ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔
آمین یا رب العالمین۔ میری مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔